السلام علیکم دوستو، پاکستان کے سپر ڈوپر لیجنڈ بیٹسمین جاوید میدان، لاکھوں کروڑوں کے دلوں میں راج کرنے والا، دنیا کرکٹ کی تاریخ میں زبردست بلے بازی کا اعزاز حاصل کرنے والا، پاکستان کی شان، پاکستان کی جان، جاوید میدان. جاوید میدان کا آج بھی لوگوں کے دلوں میں شارجہ کا وہ چکا یاد ہے جنہوں نے آخری گیند پر لگایا، لوگوں کے دلوں میں آج بھی یاد تازہ ہے. جاوید میدان نے پاکستان کے لیے زبردست کارنامے سر انجام دیے. ان کا ایک کارنامہ پڑوسی ملک بھارت کے خلاف شاندار عمدہ پرفارمنس کا ایک ریکارڈ جو آج انگلینڈ کے بلے باز نے توڑ ڈالا، جان کر آپ بھی داد دیں گے اس بلے باز کو. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل کے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیں. آئیے ویڈیو کی جانب. پاکستان کے معروف بلے باز سابق کپتان جاوید میداد کا ریکارڈ توڑ ڈالا. انگلینڈ کے سابق کپتان جے روٹ نے زبردست پرفارمنس کے ذریعے انڈیا کے خلاف تیسرے ٹیسٹ میچ میں زبردست سینچری جوڑی اور انہی کی بدولت یہ ریکارڈ توڑ ڈالا. انگلینڈ کے کپتان جے روٹ نے بھارت کے خلاف زیادہ رنز کا پاکستانی لیجنڈ بلے باز جاوید میداد کا ریکارڈ توڑ دیا ہے. بھارت کے خلاف جاری تیسرے ٹیسٹ میچ میں سنچری بنا کر جے روٹ بھارت کے خلاف ٹیسٹ میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے چوتھے بلے باز بن گئے ہیں. سابق کپتان جاوید میدان نے بھارت کے خلاف 39 اننگز میں 2228 رنز بنا رکھے تھے اور سنگی میل کو انگلش کپتان نے سنچری بنا کر عبور کر لیا. روٹ نے بھارت کے خلاف 41 اننگز میں 2230 رنز بنائے ہیں جس میں 7 سنچریاں شامل ہیں، جبکہ میداد کی بھارت کے خلاف سنچریوں کی تعداد 5 ہے. ٹیسٹ میں ہندوستان کے خلاف سب سے زیادہ رنز بنانے کا اعزاز سابق آسٹریلوی کپتان رکی پونٹنگ کے نام ہے جو 2555 رنز بنا کر سر فہرست ہے. شاندار عمدہ پرفارمنس کا مالک جاوید میدان اور جے روٹ نے سنگی امور عبور کر لیا. ویڈیو کو کیسے لے گی اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. تھینکس فار واچنگ.